अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल जॉब्स एंड फील्ड्स। इस वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ लाहौर की जॉब्स, जिसमें आप लोगों को मिल जाएंगी डिफरेंट कैटेगरी की जॉब्स डिफरेंट फील्ड से रिलेटेड। सो किसी भी जॉब में इंटरेस्टेड हो फ़ौरन अप्लाई कर लें। अच्छा सैलरी पैकेज, साथ में खाना रहायश और दीगर सहूलियात भी आपको दी जाएंगी। सो बिना टाइम ज़ाया किए चलते हैं एडवर्टाइजमेंट्स की तरफ। आपने क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक और शेयर कर देना है। एक आपको नोट यहाँ पे मैं मेंशन करती चलूँ कि ये जॉब्स जो होती हैं नेक नियति के साथ आप लोगों के साथ शेयर की जाती हैं सर्च करके। सो किसी भी तरह के स्कैम या फ्रॉड से आप लोगों ने बचना है। इतने होशियार, इतने भी वियर ज़रूर रहा करें कि कोई आपके साथ स्कैम करके ना चला जाए। किसी भी तरह की रजिस्ट्रेशन फ़ीस के नाम पे या किसी भी तरह के पैसों के नाम पे आपने कोई एक पैसा भी नहीं देना किसी को। सो चलते हैं एडवर्टाइजमेंट्स की तरफ। सो लिबर्टी गुलबर्ग में सबसे पहले जॉब है घर के लिए कुक की। इनको ज़रूरत है चाइनीज़ पाकिस्तानी खाने बनाने आते हों। 0332847628 लाहौर रायवंड पॉलीमर इंजीनियर सेल ऑफिसर तजुर्बा कम अज़ कम 3 साल। लाहौर रहायशी तरजीहन 0326001020। नेक्स्ट सिविल इंजीनियर हाउस कंस्ट्रक्शन सुपरवाइजर की ज़रूरत है लाहौर रायवंड में। तजुर्बा कम अज़ कम 5 साल का होना चाहिए। लाहौर के रहायशी जो होंगे उनको तरजीह दी जाएगी। 0326001020। मेडिसिन डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी को तजुर्बाकार अकाउंट्स असिस्टेंट मेल या फीमेल की ज़रूरत है। तालीम कम अज़ कम BCom। 03444478 मेडिसिन डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी को मेल कंप्यूटर ऑपरेटर BA जिनकी तालीम हो। 03444478 BCIL को वैक्सीनेशन ऑफिसर्स की ज़रूरत है। मेहनती और हुनरमंद अफराद जिनकी तालीम कम अज़ कम FSC या FA हो। एंड्रॉयड मोबाइल और ज़ाती मोटरसाइकिल वालों को तरजीह देंगे। CV आप लोग इनको मेल कर सकते हैं info@bcil.pk। हुसैन कॉलेज ऑफ हेल्थ साइंसेज 105 मुल्तान रोड नर्स चौक यतीम खाना में असिस्टेंट अकाउंटेंट की ज़रूरत है। 03304061 इंपोर्ट कस्टम क्लियरिंग कंपनी को PSW WEBOC का तजुर्बा रखने वाले इंपोर्ट मार्केटिंग अकाउंट्स एग्जेक्टिव्स की ज़रूरत है। प्राइम कार्गो सर्विसेज लाहौर 031541777678। नेक्स्ट एक मारूफ स्टील रैक बनाने वाली कंपनी को स्टाफ की ज़रूरत है। बेडनिंग प्रेस ऑपरेटर नंबर 2 पे नीचिंग क्या लिखा हुआ है समझ नहीं आ रही, बट की स्टिचिंग आई थिंक सो। प्रेस ऑपरेटर, वेल्डर, पाउडर कोटिंग कारीगर, हेल्पर्स, लोडर वगैरह की इनको ज़रूरत है। इंटरेस्टेड कैंडिडेट्स रब्ता कर सकते हैं। 032246820001। बैंकिंग कंपनी को ऑफिस वर्क अकाउंट्स मार्केटिंग के लिए तजुर्बाकार स्टाफ की ज़रूरत है। सियालकोट इस्लामाबाद मुल्तान के लिए बाई क्लास में मार्केटिंग के लिए तालीम इंटरमीडिएट और अकाउंट्स के लिए ग्रेजुएशन। लाहौर के लिए ड्राइवर और ऑफिस बॉय की भी ज़रूरत है। 032713645454। ऑफिस बॉय जिनकी तनख्वाह 45,000 होगी, तालीम कम अज़ कम मैट्रिक। रब्ता करें इनके दिए गए नंबर पर 030544711648। मॉडल टाउन लाहौर घर के लिए खानसामा की ज़रूरत है। अच्छे खाने बनाना चाहता हो, शरीफ हो। 0333426169। ज़रूरत है अकाउंटेंट या स्टॉक कीपर गंजमता लाहौर में एक बड़े अदारे को FMCG तजुर्बाकार अकाउंटेंट और डेटा एंट्री ऑपरेटर या स्टोर कीपर की फौरी ज़रूरत है। 030198921114। टेक्सटाइल कंपनी को बहरिया टाउन लाहौर में फौरी ज़रूरत है। एडमन ऑफिसर की, रिटायर्ड JCO या NCO। नंबर 2 पर सिक्योरिटी गार्ड जो साबका फौजी हो। नंबर 3 पे इनको ज़रूरत है मार्केटिंग ऑफिसर की। नंबर 4 पे फैमिली ड्राइवर की। 032148330506। नेक्स्ट मुलाजमत के मौके मारूफ रिहेबिलिटेशन एडिक्शन एंड साइकाट्रिक ट्रीटमेंट सेंटर को दर्ज झैल स्टाफ की ज़रूरत है। क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट, MBBS डॉक्टर, कारी साहब नमाज की इमामत और दीनी रहनुमाई के लिए। CV आप लोग अपने डॉक्यूमेंट्स के साथ इनको भेज सकते हैं। 0324566600। मेल और फीमेल स्टाफ की जॉब है जो कि हमेशा ही होती है। ग्रुप इंश्योरेंस प्रोवाइड कर रहे हैं, बोनस, मेडिकल, रिटायरमेंट और पेंशन जैसी सहूलियत आपको देने। अगर आप लोग यहाँ पे काम करना चाहते हैं, आपकी मैट्रिक तालीम है, मेल और फीमेल यहाँ पे कांटेक्ट कर सकते हैं। स्टेट लाइफ इंश्योरेंस कॉरपोरेशन ऑफ पाकिस्तान में जॉब का मौका है। 032140499110।
نیکسٹ اسکیننگ ایکسپرٹ درکار ہے، پروجیکٹ کے لیے افراد درکار ہیں جو کتابوں کی اسکیننگ کا تجربہ رکھتے ہوں۔ سی وی آپ لوگ ان کے دیے گئے ای میل ایڈریس پہ بھیجیں گے، جاب ویکینسی lahorpk@gmail.com۔ میل فیمیل سٹاف ریکوائرڈ ہے اونلی ڈی ایچ اے کے علاقوں سے، میل فیمیل سٹاف۔ تعلیمی قابلیت جو ہے وہ بی بی اے یا پھر بی کام اور بی اے، خاص طور پر بینکنگ کی جاب ہے، صرف انہی علاقوں سے میل یا فیمیل جو ہے وہ رابطہ کریں۔ 03009458 477 آرمی جے سی او کے لیے جاب ہے۔ لاہور میں واقع فارماسیوٹیکل کمپنی میں ایڈمنسٹریشن کے لیے آرمی ریٹائرڈ جے سی او کی ضرورت ہے۔ 055013511168884۔ سولر انرجی اسٹاف کی جاب ہے، پروجیکٹ کے لیے لاہور سے تجربہ کار سولر انجینئر فیلڈ انسٹالر ٹیکنیشینز کی ضرورت ہے، سی وی بھیج دیں۔ ای میل ایڈریس کا اسکرین شاٹ لے لیں۔ آفس اسسٹنٹ کی جاب ہے، مکار اسپیئر پارٹس اینڈ بیٹریز پر آفس اسسٹنٹ کی ضرورت ہے، تعلیم کم از کم میٹرک کمپیوٹر چلانا آتا ہو۔ 0321650901۔ ہربس پورہ میں واقع ایک پرنٹنگ پریس کو کسی مینوفیکچرنگ ادارے میں 5 سال کا تجربہ ہو، پروڈکشن مینیجر، اکاؤنٹ اسسٹنٹ اور گرافک ڈیزائنر کی ضرورت ہے۔ 0423652533۔ میل فیمیل سٹاف پارٹ ٹائم درکار ہے، میٹرک تا ماسٹرز تعلیم، 60 سے 40 ہزار انکم کا موقع ہے، سی وی آپ لوگ واٹس ایپ کر سکتے ہیں 0302896255 آفس کے لیے لیڈیز اسسٹنٹ درکار خوش اخلاق ہوں۔ رابطے کے لیے ان کا نمبر ہے، ایڈریس مینشن ہے 0300857957 پروڈکٹ کی 10 اچھی دکانوں پر سیلز اینڈ مارکیٹنگ کے لیے ہزاروں روپے ماہانہ منافع بآسانی کمائیں، تجربہ ضروری نہیں ہے۔ 030042950003 مارکیٹنگ کے لیے فریش بی اے، ذاتی سواری لازمی ہونی چاہیے، آفس بوائے میٹرک، ذاتی سواری لازمی ہونی چاہیے، کھانا بنانا جانتے ہوں۔ انٹرویو کے لیے بروز بدھ صبح 9 تا 12 آپ لوگ ان کو وزٹ کر سکتے ہیں، آج منڈے ہے سو آپ لوگ ان کو بدھ کو لازمی وزٹ کر لیں۔ 0335561004 کانٹیکٹ کر کے آپ لوگ مزید ڈیٹیلز بھی لے سکتے ہیں۔ نیکسٹ تمباکو شاپ کے لیے فیمیل سٹاف کی ضرورت ہے، 032440761116۔ فیمیل پرسنل سیکرٹری کی ضرورت ہے، خوش شکل خوش اخلاق ہوں، تعلیم میٹرک۔ رابطے کے لیے نمبر مینشن ہے، یہ کیسا نمبر ہے؟ خیر چلتے ہیں نیکسٹ۔ معروف کمپنی کو لاہور میں آرڈر ٹیکر اور سیلز مین کی ضرورت ہے، 030071325517۔ لیڈی برائے لاہور، آفس تعلیم مڈل تا میٹرک، عمر 35 سال، صبح 11 بجے سے شام 5 بجے تک، 0321448294۔ نیکسٹ شیخو پورہ پر واقع پائپ فیکٹری میں کیشیئر کی ضرورت ہے، سی وی واٹس ایپ کر دیں 032084515554۔ شیخو پورہ پر واقع پائپ فیکٹری میں کیشیئر کی ضرورت ہے، امیدوار اپنی سی وی بھیج سکتے ہیں 032084515554۔ لاہور اور اسلام آباد ایکسپورٹ آفس کے لیے ایک عدد فیمیل کی ضرورت ہے، عربی گفتگو کرنا جانتی ہو، 0313449056 سحر روڈ باغبان پور، قریبی رہائشی خاتون درکار، انگلش پڑھ کر سمجھا سکے، دوپہر 4 گھنٹے، ماڈل لڑکیاں معذرت، 20,000 تک سیلری دیں گے۔ واٹس ایپ پہ آپ لوگ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں 030042929731۔ پرائیویٹ کمپنی کو فوری ضرورت ہے آفس بوائے کی، 0322751508۔ ماڈل ٹاؤن برکت مارکیٹ، اردو یا انگلش ڈیٹا انٹری کے لیے میل اور فیمیل، سوشل میڈیا جاننے والے رابطہ کریں 0331777937۔ آفس ورک کے لیے فیمیل کی ضرورت ہے، تعلیم میٹرک یا ایف اے، 032278678081۔ آفس جاب کے لیے میل یا فیمیل سٹاف کی ضرورت ہے، ٹائمنگ 10 سے شام 6 بجے تک کی ہے، پرکشش سیلری دیں گے، سی وی بھیج دیں 030440233435۔ لیبارٹری کے آلات سپلائنگ کمپنی واقع فیصل ٹاؤن کو ڈی اے ای الیکٹریکل کی ضرورت ہے، 0336846665۔ گلبرگ میں واقع بیوٹی سیلون کے لیے فیمیل سٹاف کی ضرورت ہے، کسٹمر کو ٹی وی اسکرین پر واچ کرنا اور دیگر بیوٹی سیلون کو مینٹینڈ کرنا جانتی ہوں، 30 سے 35 سال کے درمیان ایج ہو، 0309097606۔ لاہور کی ایک ٹیکس کنسلٹنٹ آفس کے لیے اسسٹنٹ درکار ہے، ٹیکس فائلنگ اور ایس ای سی پی فائلنگ کا تجربہ ہو، تعلیمی قابلیت کم از کم بی کام ہونی چاہیے، 0321021178۔ پھونگر میں واقع فیکٹری میں پیکنگ کے لیے ورکرز درکار ہیں، پرکشش تنخواہ، رہائش اور دیگر سہولیات دی جائیں گی، 032358200092۔
معروف کمپنی کو سٹاف درکار ہے، جنرل مینیجر تعلیم BSc انجینئرنگ تجربہ 10 سال، عمر کی حد جو ہے وہ 45 سال سے کم، کوالٹی انچارج تعلیمی قابلیت DAE BTech یا BSc تجربہ 10 سال، عمر 45 سال سے کم، ڈیولپمنٹ ہیڈ تعلیمی قابلیت DAE BTech BSc تجربہ 5 سے 8 سال، عمر 35 سال سے کم، 033796162006۔ اعلیٰ سماعت ہیئرنگ ایڈ میں کام کرنے کے لیے ایک کاروباری ادارے کو سیلز مینیجر درکار ہے، تجربہ 5 سال کا ہونا چاہیے، 033484773006۔ سمن آباد لاہور میں پرائیویٹ کمپنی کو مارکیٹنگ کے لیے محنتی لڑکوں کی ضرورت ہے، معقول تنخواہ اور کمیشن دیا جائے گا، 0300441244۔ میڈیکل کمپنی واقعہ بینک اسکوائر نیلا گنبد، درج ذیل اسٹاف درکار ہے، تجربہ کار سیلز مین، ٹی بوائے، ٹیلی فون آپریٹر، تعلیم کم از کم FA، میل اور فیمیل رابطہ کر سکتے ہیں، انٹرویو صبح 11 بجے سے شام 5 بجے تک ہیں، 0303723500۔ جی تو ویورز، یہ تھی لاہور کی جابز، امید کرتی ہوں ویڈیو آپ لوگوں کے لیے بینیفیشیل رہے گی۔ ویڈیو اچھی لگی ہے ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ ملتی ہوں پھر کسی اچھی سی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔